گھر کے اندر میری بچیاں، میری مائیں، میری بہنیں افطاری جب پکائیں درود شریف پڑھیں، سحری میں درود شریف پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں، روٹی پکائیں، چمچہ ہلائیں، برتن دھوئیں، اللہ کا ذکر، کوئی گانا نہیں سننا، کوئی ٹی وی کی نشریات نہیں دیکھنی، کوئی ہم نے بازار میں خریداری پہلے کراؤ جا کے، ابھی 20-25 دن کر لو خریداری، لیکن رمضان میں میں نے اتنا باکردار بننا ہے، اللہ اکبر، میں نے اپنا برقعہ اپنا جسم بازار میں نہیں دکھانا۔ اللہ فرماتا ہے وعدہ تو کر لے تو اپنا جسم بازار نہیں لائے گی، میں تجھے فاطمہ کے غلامی کا کردار عطا فرماؤں گا۔ اللہ اکبر، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، اور ہر آن گھڑی ہر اللہ کا ذکر کریں گے، کیسے پڑھو، لا الہ الا اللہ، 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پڑھ لیجئے، الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ پڑھنے، اللہ کا نام ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جیسے اللہ کا ذکر زبان سے کیا، اسے کہتے مراقبہ۔ اب دل سے اللہ کا ذکر کریں گے، زبان تالو کے ساتھ، ہونٹ کے ساتھ ہونٹ جوڑ لیں، اور تصور میں یہ ہو کہ میری ساری توجہ دل کی طرف، دل کی توجہ اللہ کی طرف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ نور میں جو اللہ کا نور برس رہا ہے، اس کی رحمتیں اتر رہی ہیں آپ کے قلب اتھر پر، آپ کے قلب اتھر سے ایک قطرہ ہلکا سا تیلے زرد رنگ کا اٹھا اور میرے بزرگوں کے سینوں سے ہوتا ہوا میرے دل کے اوپر گرا۔ جب یہ لذت میرے دل پہ آئی تو میرے دل نے دھڑک کے کہا اللہ۔ اب دل کی آواز سے اللہ اللہ کریں، زبان سے نہیں کرنی، اللہ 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 اللہ۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ آپ کا یہاں قبول فرمائے، اس پروگرام کو ہم سب کے لیے، سارے عالم کے لیے خیر کا، ہدایت کا، دنیا آخرت کی کامیابی کا اللہ ذریعہ بنائے۔ دعا سے پہلے رفیق سفر ہے، دو تین اشعار نعت کے پڑے گا، وقت تو نہیں ہے، چلو اس کی بھی محبتوں میں اور آپ کی محبتوں میں اضافہ ہو جائے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، دعاؤں کے ساتھ، وفاؤں کے ساتھ نوازیے گا اللہ، بہت جزائے خیر عطا فرمائے۔